ذاکر موسیٰ کی عسکری تنظیم غزوہ الہند نے اپنے آن لائن پورٹل پر آسیہ اندرابی کے اس بیان کو اسلام مخالف قرار دیا ہے، جس میں آسیہ اندرابی نے کہا ہے کہ ہر ایک مسلمان پاکستانی ہے۔ آسیہ اندرابی کے نام اس خط میں غزوہ الہند نے قرآنی آیات اور احادیث کا حوالہ دیتے ہوئے واضح کیا ہے کہ اسلام نے قبائلیت یا قوم پرستی کو سختی سے منع کیا ہے، اور اسلام میں شخص پرستی، قوم پرستی، انسان پرستی اور علاقہ پرستی کی کوئی گنجائش موجود نہیں ہے۔ یاد رہے دخترانی ملت کی سربراہ آسیہ اندرابی نے سری نگر میں آج یوم پاکستان کے موقع پر ایک تقریب کا اہتمام کیا، جس میں پاکستانی ترانہ بجایا گیا اور پاکستان کے حق میں نعرے بلند کیے گئے۔ تقریب میں جن دخترانی ملت سے وابستہ خواتین نے شرکت کی، انہوں نے پاکستانی جھنڈے کا بروچ اپنے سینے پہ چسپا کیے تھے اور ہاتھوں میں پاکستانی جھنڈے اٹھا رکھے تھے۔ اس موقع پر آسیہ اندرابی نے اپنی تقریر میں کہا ہے کہ ہر ایک مسلمان پاکستانی ہے۔ ادھر پولیس نے سورہ پولیس اسٹیشن میں یوم پاکستان کے موقع پر پاکستانی پرچم لہرانے اور پاکستانی ترانہ بجانے پر آسیہ اندرابی کے خلاف باضابطہ کیس درج کیا ہے۔ to my channel and also press this bell icon and you never miss any new updates, cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone.